نواز شریف اداروں کے خلاف امریکی امداد کے لیے کوشاں، لوبی روبرٹی گلوبل ہائر کر لی، نواز شریف خود کو غیر جمہوری قوتوں کے ہاتھوں ہٹائے جانے کا تاثر دیں گے۔ نواز شریف حالات معمول پر آنے تک لندن میں ہی رہیں گے، اجلاس میں فیصلہ، کہتے ہیں جی ٹی روڈ پر جو کہا ٹھیک کہا۔ نون لیگ میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے، شہباز شریف لندن اجلاس میں شریک نہ ہوئے، کہتے ہیں اجلاس کا علم نہیں نہ۔ اور ڈاکٹر عاصم حسین کی ریڑھ کی ہڈی کی نچلی ڈسک کمزور، نئی لگانی پڑے گی، پیپلز پارٹی رہنما کے ڈاکٹر کی لندن میں گفتگو۔ ٹوئنٹی فور نیوز۔